وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وأني بها مغرم عاشق وقلبي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبري نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلاصہ مضامین قرآن حکیم کا سلسلہ مطالعہ ہم کر رہے ہیں، اور آج انشاءاللہ قرآن حکیم کے 13ویں پارے کا مطالعہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اس 13ویں پارے میں سورہ یوسف کے آخری 6 رکوع، یعنی رکوع نمبر 7 تا 12 شامل ہیں. اس کے علاوہ سورۃ الرعد اور سورہ ابراہیم بھی 13ویں پارے میں شامل ہیں. سورہ رعد میں 6 رکوع ہیں جبکہ سورہ ابراہیم میں 7 رکوع ہیں. سورہ یوسف کا سلسلہ جاری ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو تو ان لوگوں نے قید خانے میں ڈال دیا تھا، اور بیگمات نے کچھ کرنے کی کوشش کی تھی. اس کے بعد ایک خواب کا ذکر آیا، وہ خواب کی تعبیر یوسف علیہ السلام نے بتا دی تھی، اور اس تعبیر میں وہ ساقی جو تھا وہ بھول گیا کہ وہ ذکر کرتا یوسف علیہ السلام کا بادشاہ کے سامنے. یہ سلسلہ آگے جاری ہے. رکوع نمبر 7 ہے سورہ یوسف کی آیات 50 تا 57. اس کو عنوان دیا گیا رہائی سے زیادہ اہم پاک دامنی کی تصدیق ہے. اب وہ ساقی نے یا بادشاہ کے سامنے اب ذکر کیا، کب؟ جب وہ خواب کا مسئلہ پیش آیا. اب وہ ساقی یعنی پلانے والا یوسف علیہ السلام کے پاس گیا اور تعبیر لے کے بادشاہ کے پاس آیا. بادشاہ بڑا حیران ہوا. اس نے پھر قید خانے سے ان کو نکالنے کی بات کی. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، پہلے تحقیق کرو کہ معاملہ کیا تھا، کیوں آگے بہت بڑا منصب یوسف علیہ السلام کو ملنے والا تھا، تو ان کی پاک دامنی کا اظہار ہو جائے، اس کی تصدیق ہو جائے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تمام بیگمات کو بلایا گیا، بادشاہ نے ان سے پوچھا، سب نے کہا کہ ہم نے انہیں کوئی برائی نہیں پائی، اور وہ جو عورت تھی عزیز مصر کی بیوی اس نے بھی آگے بڑھ کر کہا کہ میں نے تو ان میں کوئی برائی نہیں پائی، اور میں ہی تھی جس نے کہ مائل کرنے کی کوشش کی، اور اللہ تعالیٰ تو خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اب بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو بلا بھی لیا اور ان کو اپنے ہاں بہت بڑا مقام بھی عطا کیا، کیونکہ آگے بہت بڑا قحط کا معاملہ پیش آنے والا تھا، ایسی ہنگامی صورتحال آنے والی تھی. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے فرمایا کہ مجھے زمین کے خدانوں پر معمور کر دیا جائے، مراد تاکہ مخلوق خدا کا فائدہ ہو سکے، اور جو بہت بڑا قحط کا معاملہ آنے والا ہے وہ صحیح طریقے پر لوگوں کا معاملہ چل سکے اور ان کو تکلیف نہ پہنچے. بادشاہ نے ایک بہت بڑا منصب یوسف علیہ السلام کو عطا کیا. اللہ کے نبی تو ہی ہیں یوسف علیہ السلام. البتہ بادشاہ نے جو منصب عطا کیا وہ بہت سے مفسرین نے لکھا کہ وہ منصب تھا عزیز والا. عزیز بڑے وزیر کو زمانے میں کہا جاتا تھا. خیر، بہت بڑا اختیار یوسف علیہ السلام کو عطا ہو گیا. اس کے بعد رکوع نمبر 8 ہے آیات 58 تا 68. اخلاق کی بلندی اور صلہ رحمی کی اعلیٰ مثال. وہ 7 سال وہ خوشحالی والے تو گزر گئے، اور بہت بڑے پیمانے پر جو ہے قحط کا معاملہ آیا، دور دراز کے علاقے تک معاملہ گیا. اب خشک سالی کے 7 سال آئے ہیں جو 7 سال رہیں گے، اور دور دراز سے لوگ مصر میں آ رہے ہیں اناج لینے کے لیے، خوراک لینے کے لیے. اسی صورت میں
اسی کیفیت میں یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی آگئے ہیں یہاں پر فلسطین سے مصر کی طرف. یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو تو پہچان لیا مگر بھائی پہچان نہ سکے, اور یہ بھائی ابھی اپنے ساتھ چھوٹا جو بھائی ان کا تھا بنیامین, جو کہ یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی تھے, سگے بھائی بنیامین کو لے کر نہیں آئے تھے. یوسف علیہ السلام نے ان کو مال بھی دیا یعنی اناج بھی دیا, اور کہا کہ آئندہ اپنے بھائی کو لے کر آنا ورنہ تمہیں غلہ نہیں ملے گا. بھائی واپس گئے ہیں اور یوسف علیہ السلام نے اس دوران میں ان کی پونجی بھی ان کے غلے میں رکھوا دی تھی. بھائیوں نے جا کر والد صاحب سے درخواست کی کہ آئندہ بنیامین کو بھی ہمارے ساتھ بھیج دیجیے ورنہ غلہ نہیں ملے گا. پھر ان کو نظر آیا کہ ان کی پونجی واپس کر دی گئی, تو والد صاحب سے کہا کہ ابا جان کیوں نہ پھر نفع کا معاملہ کیا جائے, ہمیں غلہ بھی مل گیا, ہماری پونجی بھی واپس مل گئی, ہم تو اپنے بھائی کو ضرور لے کے جائیں گے. تو جناب یعقوب علیہ السلام نے کچھ حفاظت کرنے کی تلقین کی, نصیحت کی, اور چھوٹے بھائی یعنی اپنے بیٹے بنیامین کو ان بھائیوں کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی. رکو نمبر 9 ہے آیات 69 تا 79. تقدیر کا حیران کن فیصلہ. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی اپنے چھوٹے بھائی سمیت مصر کی آمد کا بیان ہے, اور یوسف علیہ السلام نے تمام بھائیوں کے لیے الگ الگ تھیلوں میں خوراک رکھنے کا اہتمام کروایا, انتظام کروایا, اور اللہ تعالیٰ کی حکم سے اور اللہ کی وحی کے مطابق ایک پیالہ, قیمتی پیالہ بادشاہ کا وہ بھائی کے تھیلے کے اندر, بنیامین کے تھیلے کے اندر رکھوا دیا. بعد میں وہ پیالہ تلاش کیا گیا ہوگا تو جو وہاں کے کارندے تھے ان کو وہ پیالہ نہیں مل سکا, تو بڑی تشویش کا معاملہ ہوا, وہ سارے کارندے باہر آئے ہوں گے, انہوں نے ان لوگوں کو دیکھا, تم لوگ تو چور ہو. ان لوگوں نے کہا ہم چور نہیں ہیں. کہا اچھا تمہارے پاس سے پیالہ نکلے, تو انہوں نے شریعت جو جاری تھی یعقوب علیہ السلام کے عہد میں اس کے ایک حکم کے مطابق کہہ دیا جس کے پاس وہ پیالہ ملے اسی کو سزا کے طور پر غلام بنا کے رکھ لیا جائے. یہ اس شریعت کے اندر سلسلہ جاری تھا. غلام بنانے کا مطلب یہ تھا کہ ایک سال تک اس کو روک لیا جائے. اب جو تلاش کیا گیا پیالہ بنیامین کے تھیلے سے نکلا, اور اب بنیامین کو روک لیا جا رہا ہے. ان بھائیوں نے کہا کسی اور کو روک لیا جائے. یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کی پناہ کہ کسی اور کو ہم روکیں اس کے مقابلے میں جس کے پاس یہ پیالہ برآمد ہوا. تو یہ اللہ کی ایک تدبیر تھی, ورنہ بادشاہ کا جو قانون سلطنت میں جاری تھا اس کے مطابق تو یوسف علیہ السلام کے لیے چھوٹے بھائی کو روکنا ممکن نہیں تھا. رکو نمبر 10 سے آیات 80 تا 93. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اب سارے بھائی واپس آئے ہیں اپنے والد کے پاس اور سمجھا اور عرض کر رہے کہ ابا جان ہم نے تو بڑا حق کا معاملہ بیان فرمایا لیکن ہمیں کیا پتا کہ ایسا ہو جائے گا. یعقوب علیہ السلام کو اور صدمہ ہو گیا, یوسف تو چلے گئے تھے اب بنیامین بھی چلے گئے. اب انہوں نے اپنا شکوہ اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھا, اپنا غم اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کے حضور پیش کیا. پھر بھائیوں سے کہا کہ جاؤ تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی کو, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. بہت اہم نقطہ, اللہ کی رحمت سے تو وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو کہ کافر ہوتے ہیں. اب تیسری مرتبہ یوسف علیہ السلام کے بھائی حاضر ہوئے یوسف علیہ السلام کے پاس, اور اپنے خاندان والوں کے علم کا اور غم کا بھی انہوں نے اظہار کیا, اور یہ بھی کہا کہ ہم تو بڑے مفلس ہو گئے, ہمارے پاس سب کا پیسہ بھی نہیں کہ تمہارے سامنے پیش کر سکے, ہمیں تو غلہ مطلوب ہے, ہمیں غلہ دے دیا جائے, اور اگر ہو سکے تو ہم پر صدقہ کیا جائے. یہ جو کیفیت یوسف علیہ السلام نے دیکھی اپنے بھائیوں کی لاچارگی کی, ان سے رہا نہ گیا, اور انہوں نے فرمایا کہ اچھا یہ بتاؤ تمہیں یاد ہے کہ تم نے جاہلیت کے دور میں یوسف کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا. بھائیوں نے حیرت سے پوچھا کیا آپ یوسف ہیں؟ کہا میں یوسف ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھ پر احسان فرمایا. کوئی شکوہ نہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی شکایت نہیں کی, کہا اللہ تعالیٰ نے مجھ پر احسان کا معاملہ فرما دیا. اور پھر اپنا کرتا دیا اپنے بھائیوں کو کہ جاؤ اور والد صاحب یعنی یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈالنا تو ان کی بینائی لوٹ آئے گی. رکو نمبر 11 ہے آیات 94 تا 104. حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر. وہ شروع میں جو خواب کا ذکر آیا تھا اس کی تعبیر اب یہاں پوری ہو رہی ہے. یوسف علیہ السلام کے بھائی گئے ہیں اور کرتا لے کر گئے ہیں, اور کرتا ان کے چہرے پر ڈالا گیا تو ان کی بینائی واپس آ گئی. اب یوسف علیہ السلام کے تمام بھائی اور ان کے والد اور ان کی والدہ, یوسف علیہ السلام کی سوتیلی والدہ ہیں, یہ اپنے پورے خاندان سمیت سب لوگ فلسطین سے مصر منتقل ہو گئے. یوسف علیہ السلام نے والدین کا اکرام کیا, اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا, اور یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بن چکے تھے. لہذا ان کے سامنے اور ان کے والد و والدہ تمام بھائیوں نے سب نے سجدہ کیا. ایک رائے کہ سجدہ تعظیمی تھا, اور ایک رائے کہ سب نے سجدہ شکر ادا کیا اللہ کے حضور کیونکہ یوسف واپس مل گئے. یوسف علیہ السلام کے خواب کی یہ تعبیر مکمل ہوئی کہ سورج چاند اور 11 ستارے سجدہ کر رہے ہیں. یہ کیفیت اس خواب کی تعبیر کی سامنے آئی ہے. آخر رکوع سورہ یوسف کا آیات 105 تا 111. صبر اور تقوی سرخ رو کر دیتا ہے. زمین و آسمان میں بہت ساری نشانیاں ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی, لیکن ان سے معرفت لوگ حاصل نہیں کرتے. یوسف علیہ السلام کے قصے میں یہ ذکر آ گیا کہ جو صبر کی روش اختیار کرے, تقوی کی روش اختیار کرے, اللہ تعالیٰ اس پر احسان فرماتا ہے اور مشکلات سے اس کے لیے نکال کر آسانی کا معاملہ فرما دیتا ہے. بتایا گیا کہ اکثر لوگ
ایسے کہ شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں کسی نہ کسی نوعیت کے، ایمان تو رکھتے ہیں اللہ پر مگر کوئی نہ کوئی نوعیت کا شرک اللہ کے ساتھ وہ کر رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ شرک کی ہر شکل سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. بتایا گیا کہ قرآن حکیم کے واقعات جو بیان کردہ ہیں اس میں درس عبرت ہے. یہ داستان یوسف کا بیان تو ہوا لیکن یہ داستان محمدی کا اصل میں بیان تھا صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کے ساتھ ایسا معاملہ کیا لیکن اللہ نے ان کو غلبہ عطا فرمایا، آج جو مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سازشوں کو ناکام فرمائے گا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غلبہ عطا فرمائے گا. سورۃ یوسف کے بعد سورۃ الرعد ہے قرآن حکیم میں پارہ نمبر 13 میں، اور اس میں حق اور باطل میں تمیز، یہ موضوعات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. جو حق و باطل کی کشاکش کا معاملہ جاری تھا اس کے تنازع میں رہنمائی بہت سی آئی ہے. پہلا رکوع سورۃ الرعد کا آیات 1-7، اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بے مثال شاہکار. اس کائنات میں جا بجا اللہ کی نشانیاں، ان پر غور و فکر کی دعوت دے کر توحید کے دلائل کو واضح کیا گیا ہے. بتایا گیا کہ بغیر ستونوں کے وسیع اور بلند آسمان اللہ نے بلند فرمائے، اس نے پیدا فرمائے. کائنات کا نظام، اس کی تدبیر کا معاملہ، سورج چاند کے خاص ضابطے کے مطابق گردش کا معاملہ، یہ اونچے اونچے پہاڑ، یہ بچھائی گئی زمین، یہ جوش سے بہتے دریا اور نہریں، یہ ہر طرح کے پھل اور میوے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے طرح طرح کی نعمتیں لوگوں کو عطا فرمائی ہیں. ان سب کا حاصل کیا ہے؟ بندے ان میں غور و فکر کریں، اللہ کی عظمت کا اعتراف کریں اور اس کے شکر گزاری کی روش اختیار کریں. اگلا رکوع ہے سورہ رعد کا رکوع نمبر 2 آیات 8-18، حق اور باطل کے لیے مثال. یہاں ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہا ہے کہ ایک پانی ہے، جب بارش برستی ہے تو ندی نالوں میں پانی بہتا ہے اور جاری ہو جاتا ہے، اس پہ ایک جھاگ نظر آتا ہے. اسی طرح دھاتیں لوگ استعمال کرتے ہیں زیورات بنانے کے لیے، جب ان کو آگ میں تپایا جاتا ہے تو جھاگ اوپر آ جاتا ہے. اس پانی اوپر اور جھاگ اوپر ہوتا ہے معاف کیجیے گا، اور پانی اصل وہ نیچے رہ جاتا ہے. اسی طریقے پر یہ جو دھاتوں کے لیے تپایا جاتا ہے، دھاتوں کو زیورات بنانے کے لیے، تو وہ دھات کا جو ایک جھاگ ہے وہ کہہ دیجئے وہ اوپر نظر آتا ہے، جو اس کا کچرا وغیرہ ہے، اصل دھات نیچے ہوتی ہے. یہی حق و باطل کی مثال ہے کہ کئی مرتبہ باطل بظاہر غالب نظر آتا ہے لیکن بالآخر باطل مٹ جاتا ہے. چنانچہ آگے اس بات کا ذکر آیا کہ باطل کبھی کھڑا نہیں رہ سکتا، جھاگ کی طرح مٹ جاتا ہے. اور جب بھی تاریخ میں اہل حق نے جوان مردی کا، شجاعت کا، بہادری کا اور استقامت کا، صبر کا مظاہرہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے باطل کو نیست و نابود کر دیا. جھاگ ختم ہو جاتا ہے، جو اصل ہے وہ باقی رہ جاتا ہے. اسی طریقے پر جو حق ہے وہ باقی رہے گا اور باطل نے بالآخر مٹ جانا ہے. اس کے بعد رکوع نمبر 3 ہے سورۃ الرعد کا آیات 19-26، حق کا ساتھ دینے والوں کی صفات. حق و باطل کی مثالیں بیان کرنے کے بعد اب صفات کا بیان ہے اہل حق کی. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے کیے گئے عہد کو پورا کرتے ہیں، اپنے وعدوں کے خلاف ورزی نہیں کرتے، صلہ رحمی کا معاملہ کرتے ہیں اور اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں، اللہ کی خاطر حق کی راہ میں آنے والے مصائب پر صبر کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں چھپے اور کھلے خرچ کرتے ہیں، برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں. ان کے لیے جنت کے رہنے والے، ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں، اور ان کے والدین، ان کی اولاد اور بیوی جو نیک ہوں گے، ان سب کو اللہ تعالیٰ جنت میں جمع فرمائے گا. اس کے برعکس جو لوگ حق کے دشمن ہیں وہ اللہ سے کیے گئے عہد کو توڑتے ہیں، صلہ رحمی کی بجائے قطع رحمی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر کے زمین میں فساد مچاتے ہیں. بتایا گیا کہ ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اور آخرت میں ان کے لیے برا انجام ہوگا. اللہ میں اہل حق میں شامل رکھے اور اہل باطل میں ہونے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. رکوع نمبر 4 ہے سورہ رعد کی آیات 27-31، دلوں کو اطمینان اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہوتا ہے. مشہور آیت ہے قرآن کی، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ دلوں کو اطمینان اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے. بتایا گیا کہ یہ مخاطبین یعنی جو مشرکین مکہ تھے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حق کی دعوت کو جھٹلا کر فرمائشی موضوع کا تقاضا کر رہے تھے. بتایا گیا اللہ تعالیٰ موضوعات عطا کرنے پر قادر ہے لیکن اگر ان کی خواہش پر موضوع عطا ہو اور پھر یہ حق قبول نہ کرے تو یہ برباد کر دیے جائیں گے. بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ زبردستی کسی کو ہدایت نہیں دیتا. اگر یہ حق پر نہیں آ رہے اور ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو بالآخر یہ مفتوح ہوں گے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فتح عطا فرمائے گا. فتح مکہ کی طرف بھی اشارہ ہے. رکوع نمبر 5 آیات 32-37، حق کے مخالفین کا برا انجام. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مشرکین کا رد فرمایا اور بتایا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سوا انہوں نے جن لوگوں کو معبود کے طور پر اختیار کر لیا ان کے لیے کوئی دلائل نہیں ہے، اور مشرکین کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب بہت زیادہ سخت ہوگا، جبکہ متقین کے لیے جنت کا وعدہ ہے جس کے میوے دائم یعنی ہمیشہ رہنے والے ہیں اور اس کے سائے بھی گھنے اور ہمیشہ رہنے والے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ تسلی دی گئی کہ اہل کتاب، یہود و نصارہ، اہل کتاب میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو حق کے متلاشی ہیں اور نزول قرآن پر انہیں مسرت ہوتی ہے، جبکہ مشرکین مکہ کا معاملہ یہ ہے
کہ وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ان کے معبودوں کی عبادت کریں، معاذ اللہ ان کو صاف صاف بتا دیا گیا کہ رب نے ایک ہی معبود معبود برحق کی عبادت کا حکم دیا، فرمایا کہ اگر تمہاری خواہشات کی کوئی پیروی کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ کے عذاب سے اس کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، یعنی مشرکین کی خواہشات کی پیروی جو کرے، اہل باطل کی خواہشات کی جو پیروی کرے تو پھر وہ اللہ کی پکڑ سے بچ نہیں سکتا۔ اس کے بعد چھٹا اور آخری رکوع سورۃ الرعد کا آیات 38-43، مخالفین حق کے لیے دھمکی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بات واضح کر دی گئی کہ پیغمبر کا کام منوانا نہیں ہے، پیغمبر کی ذمہ داری سمجھانا ہے، دعوت دینا ہے، منوانا ان کا کام نہیں ہے۔ یہ جو مشرکین فرمائش موضوعات کا مطالبہ کر رہی ہے، کر کے دکھا دے وہ کر کے دکھا دے، یہ پیغمبر کا کام نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تسلی دی گئی کہ مشرکین مکہ کو ان کی ریشہ دوانیوں کی سزا ضرور دی جائے گی، بتایا گیا کہ حق کا پیغام پہنچاتے رہیے اور ان لوگوں سے ان کے جرائم کا حساب لینا یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ذمے ہے۔ بتا دیا گیا کہ دشمنان حق کے گرد اور ماحول میں، ان کے ارد گرد زمین تنگ ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو فتوحات عطا کر رہا ہے، بالآخر یہ لوگ مغلوب ہو کر رہیں گے۔ آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا تذکرہ ہے اور بتایا گیا کہ اہل کتاب میں سے سلیم الفطرت لوگ ہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کو تسلیم کرتے ہیں۔ اس کے بعد قرآن حکیم کے 13 پارے میں سورہ ابراہیم ہے، اہل حق کے لیے بشارت، یہ اس سورت کو موضوع دیا گیا ہے، اور اس صورت میں جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ بھی انشاءاللہ آئے گا۔ پہلا رکوع سورہ ابراہیم کا آیات 1-6، نزول قرآن کا مقصد، اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیات کیوں عطا فرمائی، بتایا گیا تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان قرآن آیات کے ذریعے لوگوں کو گمراہی کے اندھیروں سے نکال کر حق کی روشنی کی طرف لے آئیں۔ بتایا گیا کہ کفر کا رویہ تو یہ ہے کہ دنیا کے بجائے آخرت کو ترجیح دی جائے، اللہ اکبر، اور اللہ کے راستے سے روکا جائے، یہ ہے کفر کی روش۔ اللہ تعالی ہمیں آخرت کا طلبگار بنائے اور حق پر چلنے اور دوسروں کو حق کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ جب کبھی بھی اللہ نے کسی رسول کو بھیجا تو اس قوم کی زبان میں بھیجا، یعنی اس قوم میں سے ہی بھیجا جس قوم کی طرف ان کو بھیجا گیا رسول کو، تاکہ ان کی زبان میں وہ کلام پیش کرے۔ معلوم ہوا کہ ایک داعی کو اپنی دعوت کا اولین مخاطب اپنے ہم زبان لوگوں کو بنانا چاہیے، کیونکہ سامنے والوں کو سمجھ آئے گی تو دین کی دعوت کا کام جاری رکھا جا سکے گا۔ رکو نمبر 2 ہے سورہ ابراہیم کی آیات 7-12، ناشکری سے نعمت چھن جاتی ہے۔ یہاں بہت قیمتی اصول عطا کیا گیا، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم نے شکر ادا کیا تو اللہ فرماتا ہے مزید نعمتیں تمہیں عطا کروں گا، اور اگر تم نے کفر کی یعنی ناشکری کی تو میرا عذاب یہ بڑا شدید ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی نعمتوں پر ہمیں زیادہ سے زیادہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا گیا سارے کے سارے لوگ ناشکرے بن جائیں تو اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی، شکر کا فائدہ دو کو ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری شکر گزاری کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ بتایا گیا کہ رسولوں نے، پیغمبروں نے لوگوں کو کہا کیا تمہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں شک ہے کہ جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا، یعنی شک اور شبے میں مبتلا ہو خالق کائنات کے بارے میں جس کے دلائل پوری کائنات کے اندر روشن انداز میں تمہارے سامنے پیش کر دیے گئے۔ قوموں نے ایک اعتراض کیا کہ تم تو ہماری طرح کے انسان ہو، بار بار اس بات کا جواب دیا کہ انسانوں کے لیے پیغمبروں کو انسانوں میں سے ہی چنا گیا تاکہ وہ پیغمبر لوگوں کے لیے نمونہ بن سکیں۔ اس کے بعد تیسرا رکوع ہے سورہ ابراہیم کی آیات 13-21، دنیا دار قائدین کی پیروی برباد کر دے گی۔ یہ موضوع کئی مرتبہ قرآن حکیم میں مختلف پیرایوں میں آیا ہے۔ یہاں ذکر ہے کہ کافر قوموں نے رسولوں کو دھمکی دی، معاذ اللہ، کہ اگر تم نے اپنی دعوت کو جاری رکھا تو ہم تمہیں اپنی بستیوں سے نکال دیں گے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے رسولوں کی مدد فرمائی اور نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ نے مٹا دیا۔ بتایا گیا کہ دکھاوا کرنے والے یا حرام کمانے والے، ان کی اگر بظاہر کوئی بھلائیاں ہیں، کوئی نیکیاں ہیں، تو ان کی مثال ایسے جیسے کہ راک کا ڈھیر ہو، کچھ ہاتھ پلے ان کو نہیں پڑے گا جو حرام کمائی کے ساتھ نیک عمل کریں یا دکھاوے کا عمل کر رہے ہوں۔ قیامت کے دن کا ذکر ہے کہ دنیا دار قائدین کی پیروی کرنے والے ان کے سامنے التجا کریں گے کہ ہم نے دنیا میں تمہاری بات مانی تھی، تم ہمارے لیڈر تھے، کیا تم آج ہم سے عذاب کو دور کر سکتے ہو؟ وہ کہیں گے اگر ہم خود ہدایت پر ہوتے تو تمہیں ہدایت دیتے، ہم کے کوئی تمہارے کام آنے والے نہیں۔ بتا رہا ہے قرآن ہمیں کہ سوچ سمجھ کر آدمی دیکھے کس کے پیچھے چل رہا ہے، کس کو بڑا بنائے ہم بیٹھے، کس کو ہم نے اپنا لیڈر بنا کر اس کے پیچھے چلنے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ یہ دنیا دار قائدین کی جو پیروی کرنے والے، دنیا پرست قسم کے لوگوں کی جو پیروی کرنے والے، کل ان کی حسرتوں کا معاملہ ہوگا، جہنم میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 4 ہے سورہ ابراہیم کی آیات 22-27، شیطان کی اپنے پیروکاروں کو ملامت۔ ایک تقریر قرآن حکیم نے نقل کی جو شیطان کرے گا اپنے پیروی کرنے والوں کے سامنے قیامت کے دن۔ شیطان کیا کہے گا
کہ دیکھو اللہ نے تم سے وعدے صحیح کیے تھے، میں نے تم سے جھوٹا وعدہ کیا تھا، آج مجھے برا بھلا مت کہو، اپنے آپ کو برا بھلا کہو۔ شیطان نے تو پھوکے ماری تھی نا، اس کے پیچھے چلنے کا پورا پلان تو بندے خود بناتے ہیں۔ اللہ ہمیں معاف رکھے، ہم جو اس کو برا بھلا کہہ بیٹھتے ہیں، کل وہ کہے گا اپنے آپ کو برا بھلا کہو، مجھے برا بھلا مت کہو، مجھ پر الزام تراشی کا معاملہ مت کرو۔ اللہ اس کے برعکس جو اللہ کے احکامات کی پیروی کرنے والے ہیں وہ جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوں گے۔ پاکیزہ کلمہ، کلمہ طیبہ، اس کی مثال بیان کی گئی، جڑیں مضبوط اور شاخیں آسمانوں میں پھیلی ہوئی۔ مراد ہے کہ پاکیزہ کلمہ جو عقیدہ توحید اختیار کر لے، اس کی زندگی سراپا خیر کا باعث ہو جاتی ہے۔ اس کے برعکس ناپاک کلمہ، کلمہ کفر ہو، اس کی مثال کیسی ہے؟ ایسا کہ جس کا کوئی تنا نہ ہو، جس کی کوئی جڑیں نہ ہو، اسے کوئی خیر لوگوں کو مل نہیں سکتا۔ اس کے بعد رکن نمبر 5 ہے، سورہ ابراہیم کی آیات 28 سے 34، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار نہیں کیا جا سکتا، یہ اس رکو کو عنوان دیا گیا۔ یہاں اہل ایمان کا تذکرہ ہے کہ ان کو تلقین کی گئی کہ نماز قائم کریں اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں انفاق کریں اور اس دن کے عذاب سے بچنے کی کوشش کریں جس میں کوئی تعلق داری یا لین دین کام نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتوں کا ذکر ہے، آسمان، زمین اور بارش کا معاملہ اور کئی طرح کے پھل، سمندر، کشتیاں، نہریں، سورج، چاند، رات، دن، بے شمار نعمتیں۔ اور قرآن کہتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو بھی تو شمار نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے۔ رکو نمبر 6 ہے، آیات 35 سے 41، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عاجزانہ مناجات، بہت پیاری دعائیں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی، اللہ کے حضور امن اور سلامتی کی التجا کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ دعا کہ اللہ مجھے بھی اور میری اولاد کو بھی شرک سے محفوظ رکھ، یہ تو پیغمبر کی عاجزی کا بیان ہے، وہ تو اللہ کے پیغمبر ہے، توحید پر کاربند ہے، لیکن اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو شرک سے محفوظ رکھ۔ اپنی بیوی اور بیٹے کو چھوڑ آئے تھے نا، بی بی ہاجرہ کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بے آباد زمین میں، کیوں؟ اے اللہ تاکہ تیرا ذکر کریں، لوگ یہاں پر آئیں، نماز کا قیام ہو اور لوگوں کے دل اس گھر کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام عطا فرمائے، اس پر انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور مشہور دعا رب اجعل لی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اسی مقام پر یہ مبارک دعائیں آئی ہیں، ہم سب کو یاد بھی ہیں۔ اللہ مفہوم بھی یاد رکھتے ہوئے یہ دعائیں واقعتا دل سے مانگ دے کہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد آخر رکوع ہے سورہ ابراہیم کا، اور پارہ نمبر 13 بھی مکمل ہوتا ہے۔ رکوع نمبر 7 سورہ ابراہیم، آیات 42 تا 52، روز قیامت نافرمانوں کا برا حال بتایا گیا کہ اللہ ظالموں کے جرائم سے بے خبر نہیں، روز قیامت بڑا خوف کا معاملہ ہوگا، ان ظالموں کی آنکھیں پتھرا جائیں گی، دل دہشت سے لرز رہے ہوں گے، التجا کریں گے ان کو ایک اور موقع دے دیا جائے گا، وہ رسولوں کی پیروی کر لے، کوئی موقع نہیں ملے گا، درخواست رد کر دی جائے گی، یہ ظالم، یہ مجرم، باہم زنجیروں میں ان کو جکڑ دیا جائے گا، گندک کا لباس پہنایا جائے گا جس سے آگ اور بھڑکے گی اور آگ پوری طرح ان پر چھائی ہوئی ہوگی۔ استغفر اللہ، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ بتا دیا گیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور آخرت اصل زندگی ہے، قیامت برپا ہو کر رہے گی، اور ہر ایک کو اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے، اور جہنم کی آگ سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔